Washington Night Show with Asim Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वाशिंगटन नाइट शो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आसिम सिद्दीकी। नाज़रीन, कैपिटल टीवी वाशिंगटन और वाशिंगटन नाइट शो में हम उन अमेरिकन पाकिस्तानी जो पाकिस्तान के लिए सॉफ्ट इमेज हैं उनका जिक्र गाहे बगाहे करते रहते हैं। आज हमारे साथ जो एक डायनामिक पर्सनालिटी हैं, उनका ताल्लुक कैलिफोर्निया से है और वो जो हैं आरटीसीएस सिटी काउंसिल में खिदमात अंजाम दे रहे हैं, मेयर हैं और ना जाने क्या-क्या चीज़ें हैं, हम उनसे ही पूछेंगे। अली सज्जाद ताज साहब जो हैं हमारे साथ हैं। अली साहब, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। आपके इनवाइट करने का बहुत शुक्रिया आपके इस प्रोग्राम का। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग इनवाइटेड ऑन दिस शो। अली साहब, वैसे तो पाकिस्तानी पूरी दुनिया में कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके से अपना लोहा मनवा रहे हैं, लेकिन उनमें से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कहीं नज़र नहीं आते थे और वाशिंगटन और कैलिफोर्निया का 5-5.5 घंटे का फ्लाइट है। जो लोग नहीं जानते, जो लोग दुनिया में दूसरी जगहों पर रहते हैं, वहाँ पर पाकिस्तानियों की एक बहुत बड़ी तादाद रहती है, जैसा कि अमेरिका के दूसरे स्टेट्स में रहती हैं। लेकिन हमने देखा कि कुछ ऐसे स्टेट्स हैं अमेरिका के जिसमें पाकिस्तानी जो हैं वो प्रोफेशनली बहुत आगे हैं और उसमें कैलिफोर्निया एक ऐसी स्टेट है जिसका अगर मैं नाम ना लूं तो ये गलत होगा। और जब पिछले दिनों मैंने देखा कि आप एम्बेसडर से के साथ भी एम्बेसी के जो वेबिनार्स हैं उसमें भी हैं और बहुत सारे दूसरे शोज में नजर आए, तो मैं समझता हूँ कि दुनिया जो है इस कोविड-19 में और सिकुड़ के छोटी हो गई है कि हम घर बैठ के दुनिया के उन तमाम नेगेटिव पॉजिटिव खबरों को जो है एक जगह ला सकते हैं। मैं चाहूँगा कि आप हमारे नाज़रीन को सबसे पहले थोड़ा सा अपने बारे में बताएं कि आप पाकिस्तान से कब आए और किस शहर में ठहरे और फिर किस तरीके से जो एजुकेशन ली और उसके बाद जो है पॉलिटिकल जो सियासत में हिस्सा लिया और वो क्या चीज़ थी जो सियासत की तरफ खींच के लाई है। बहुत सारे सवालात मैंने एक साथ कर दिए जी। फर्स्ट ऑफ ऑल अस्सलाम वालेकुम, ग्रीटिंग्स टू एवरीवन मेरी तरफ से और ख़ास तौर पे मेरे सिटी की तरफ से। बहुत शुक्रिया आसिम सिद्दीकी साहब इनवाइट करने का इस फोरम पे डिस्कशन के लिए। तो आपका जो सवाल है और सवालात हैं उनका मैं ज़रूर एक एक करके जवाब देता हूँ। पहले तो ये कि मेरे बारे में, मेरी पैदाइश जो है और थोड़ा मैं अपना ज़्यादा सिलसिला लाहौर में गुजारा, उसके बाद फिर कराची चले गए, फिर इस्लामाबाद, इस तरह करके डिफरेंट जो सिटीज़ थे उसमें रहे, क्योंकि फादर की ऐसी पोस्टिंग थी हर 3 साल बाद डिफरेंट जगह पे रहते थे। तो बचपन के एतबार से हम मूव करते हैं थ्रू आउट पाकिस्तान और इवन ये भी हमें मौका मिला कि हम हॉलैंड में जाके रहें एज अ फैमिली। और फिर वापस पाकिस्तान लाहौर में आके मैंने अपने गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से अपनी एजुकेशन कंप्लीट की और ये कि फिर मास्टर्स किया पंजाब यूनिवर्सिटी से। पंजाब यूनिवर्सिटी से मास्टर्स करने के बाद थोड़ा सा अपना काम शुरू करके फिर ये कि मोस्ट ऑफ हमारी फैमिली जो थी वो यूनाइटेड स्टेट्स में थी, मेरे अंकल्स आंट्स वगैरह। तो उसके बाद ये कि जब हमने सोचा कि हम अपनी फैमिली को जो है फॉलो करते हैं और इसी तरह पेरेंट्स जो थे वो भी और बाकी फैमिली के जो मेंबर थे वो भी एक्सटेंडेड फैमिली को जो है वो हमने फॉलो किया और यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट्स में आए। मेरा जो था सिलसिला वो इस तरह था कि बाकी जो फैमिली मेंबर थे वो डिफरेंट स्टेट्स में थे, लुइसियाना में थे, कुछ वाशिंगटन में थे, कुछ इवन कैलिफोर्निया में भी थे। तो मैं आया सबसे पहले आर्टीजा में। आर्टीजा वाज द फर्स्ट प्लेस वेयर आई केम और आर्टीजा के पास ही मेरे पेरेंट्स भी रहा करते थे। आर्टीजा में आके मैंने मेरी जो पहली जॉब थी वो मैंने हासिल की यहाँ पे और वो एक सिंपली just as a salesperson थे, salesperson for a local electronic store और जिसे बेस्ट प्राइस कहते हैं या इवन गुड गाइस था उस वक्त। सो उसमें हासिल की और उसके बाद जो है
پھر آگے سے میرے جو ہے سلسلہ باقی چیزوں کا سلسلہ چلا, باقی کریئر کا, باقی جابس کا, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. لیکن تھوڑا سا جو میں ایک مختصراً یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اور میں آیا 1999 میں ان یونائٹیڈ اسٹیٹس آف امریکہ, آلموسٹ اب 21-22 ایئرس ہو چلے. واو, زبردست ہے. آپ نے بہت چھوٹے سے وقت میں اپنی پوری زندگی جو ہے وہ بیان کر دی. علی ساجد صاحب, سجاد صاحب, میں صحیح لے رہا ہوں نام آپ کا؟ علی سجاد, جی بالکل, علی سجاد بالکل صاحب. آپ کو یوزلی لوگ کون سے نام سے پکارتے ہیں؟ علی سجاد, علی سجاد کے نام سے. جی اچھا, جی جی, میرے بیٹے کا نام بھی علی ہے, ویسے ہی اپنائیت سی آ گئی ہے. اچھا, علی سجاد صاحب, زندگی جو ہے وہ 1999 میں ایک دوسرے ملک میں سٹارٹ کیا سمجھیں آپ نے. اس کے بعد آپ نے کمپیئر ضرور, پاکستان امریکن پاکستانی ہر وقت کمپیئر ضرور کرتے ہیں, جبکہ کمپیریزن بنتا نہیں ہے, کیونکہ ہم ایک ڈیولپنگ کنٹری یا تھرڈ ورلڈ کنٹری میں رہتے ہیں, اور پھر ایک امریکہ جو ہے وہ فرسٹ ورلڈ کنٹری ہے. یہاں پر یہ چیزیں سینکڑوں سالوں میں ڈیولپ ہو کے اور اب بہت اچھے رول آف لا اور یہ سب چیزیں. دل تو دکھتا ہوگا کہ پاکستان جو ہے وہ اس کا گراف ایوریج بھی نہیں ہو رہا. ہمیشہ اگر ہر سال ہر صبح جب ہم اٹھتے ہیں تو ایک دن ضرور گزر جاتا ہے, لیکن پاکستان جو ہے وہ ایک قدم پیچھے چلا جاتا ہے. میں چاہوں گا کہ میں چاہوں گا تھوڑا سا اس کو ڈسکرائب بھی ضرور کریں, لیکن امریکن پاکستانی جو ہیں وہ ایک قدم ضرور آگے چلے جاتے ہیں. یہ کیوں ہے ایسا؟ جی, بڑا اچھا سوال ہے آپ کا, اور اس میں یہ میں ضرور تھوڑا سا میں پیچھے جاؤں گا اپنی, جس طرح آپ نے مجھ سے پوچھا لٹل بٹ اباؤٹ مائی سیلف, تو اور اسی کے ساتھ میں اس سوال کو بھی ساتھ جوڑ دوں گا یا کر دوں گا. سب سے پہلے تو جب میں وہاں سے آیا پاکستان سے 1999 میں, میری جس طرح میں نے کہا کہ پہلی جاب جو تھی وہ ایک الیکٹرانک اسٹورس کے ساتھ تھی ایز اے سیلس پرسن. اس کے بعد میں نے جو نیکسٹ میری پوزیشن تھی وہ امریکن ایکسپریس فائنینشیل سروسز کے ساتھ تھی, اور پھر ان کے ساتھ جو نیکسٹ پوزیشن تھی وہ پھر ایز اے مینیجر بن گئی, پھر وائس پریزیڈنٹ بنی, اور 2013 میں نے پہلی دفعہ الیکشن لڑا. اور یہ میں امید نہیں کر رہا تھا کہ میں پہلی دفعہ جب الیکشن لڑوں گا تو میں جیت جاؤں گا. اس لیے امید نہیں کر رہا تھا کیونکہ ہمیشہ یا اس طرح ہوتا ہے کہ پہلی دفعہ آپ الیکشن لڑتے ہیں, پھر دوسری دفعہ, پھر اس کے بعد جو ہے وہ تھوڑا سا نام آپ کا بنتا ہے یا نیم آئی ڈی بنتی ہے, اور پھر اس کے بعد جو ہے مے بی سیکنڈ یا تھرڈ ٹائم جو ہے وہ شاید الیکشن آپ جیت سکتے ہیں. تو لیکن یہ کہ پہلی دفعہ ہی جو ہے میں الیکشن جیت گیا, اور آئی واز ان دا کنٹری اور امریکہ میں 14 ایئرس سے موجود تھا. 1999 میں آیا اور 2013 میں پہلا الیکشن جو تھا وہ جیتا. اور اس کے ساتھ آپ کا جو سوال ہے ریگارڈنگ پاکستان اور یہاں پہ آنا اور پھر آگے پروگریس کرنا, کہ آپ نے کہا کہ یہاں پہ آ کے لوگ زیادہ پروگریس کرتے ہیں, تو یہ کہ میں نے یہ اس اپنے ایکسپیرئنس سے دیکھا کہ یہ کہ اگر آپ محنت کرتے ہیں, اگر آپ ایشوز پہ بات کرتے ہیں, تو اسکائی از دا لمٹ. یہ کہ پہلا الیکشن تھا, بہت مشکل تھا, کسی طرح کا کوئی ایکسپیرئنس نہیں تھا, کسی طرح کا کوئی کسی کے ساتھ کسی قسم کی کوئی انٹرنشپ نہیں کی تھی, کچھ نہیں کیا تھا, لیکن پہلی دفعہ آ کے جسٹ جمپڈ انٹو دی الیکشن. تھوڑا سا یہ تھا میرا ایڈوانٹیج کہ میں نے پہلے الیکشن کی کیمپین شروع کی تھی, لوگ ذرا دیر سے کرتے, میں نے 6 مہینہ پہلے شروع کر دی تھی. تو یہ کہ without knowing anything and without knowing exactly the political dynamics, I just jumped in. اور میری موٹیویشن جس طرح آپ کا پہلے بھی سوال تھا کیا تھی, وہ موٹیویشن میری یہی تھی کہ دیکھیے آرٹیجیا واز دا پلیس جس نے مجھے سب سے پہلے جدھر سب سے پہلے میں آیا, آ کے میں نے اپنا جو ہے رہنے کا بندوبست کیا, یہاں پہ جاب مجھے سب سے پہلے ملی. تو I really wanted to give back to where this place really impressed me and put the arms around me. تو میرے موٹیویشن یہ تھی کہ یہ ایک ایسا سٹی ہے جس نے مجھے بلایا اور پھر اس کو ایمبریس کیا, اور میں چاہتا تھا کہ
कि I should give back. With my financial background, जिस मैंने आपको बताया मैं अमेरिकन एक्सप्रेस वाइस प्रेसिडेंट भी रहा, तो मैं चाह रहा था कि इस सिटी को I should give back. और उस वक्त ये सिटी जो था, it was going through a financial turmoil. जिस तरह सारे सिटीज जो थे वो 2007 और 8 से रिकवर नहीं कर पा रहे थे. तो that was the motivation why I ran for the election. और मेरे लिए वो चीज़ जो थी ज़्यादा इम्पोर्टेंट थी. और फिर ये कि ओवर टाइम मैं कंट्रीब्यूट कर सका सिटी के जो चीज़ें हैं उसमें, और फिर सक्सेसफुली सिटी को I was able to bring it to a good financial standing. और सिर्फ ये ज़रूर कहना चाहूँगा, आपके सवाल का जो है थोड़ा सा उसमें ऐड करना चाहता हूँ कि जो जवाब है कि अगर पाकिस्तानी अमेरिकन पाकिस्तान में भी और पाकिस्तान से निकल के बाहर आते हैं और कहीं भी मेहनत करते हैं और they really put their work, they put really hard work into it, definitely the result is there. और हमने ये देखा है across not only anywhere in California but across the United States or across the world. कैलिफोर्निया का आपने जिक्र किया, यस कैलिफोर्निया में सेकंड लार्जेस्ट पाकिस्तानी अमेरिकन की पॉपुलेशन है. और एज रिप्रेजेंट सो मैंने ये भी मोटिवेशन थी कि जी रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए. तो आपको थोड़ा सा इस सिलसिले में जिक्र करता चलूँ. 2013 में मैं इलेक्टेड ऑफिशियल था कैलिफोर्निया में और सिटी काउंसिल. तो अब नाउ देयर आर 8 अदर including myself Pakistani Americans जो कि सिटी काउंसिल में हैं. अभी कुछ दिन पहले एक शो पे जिसमें आपने जिक्र किया बात हो रही थी, एम्बेसडर साहब और उसी फोरम पे बात हो रही थी, तो मैंने ये कमेंट की थी और आई विल से दिस अगेन कि जो ग्रोथ है वो नॉट जस्ट पाकिस्तानी अमेरिकन या कोई भी एथनिसिटी है वो कहीं भी आती है, तो एक ग्रोथ इट टेक्स टाइम. और ख़ास तौर पर पाकिस्तानी अमेरिकन से अगर हम मिसाल लेते हैं तो एक ऑर्गेनिक ग्रोथ हो रही है व्हेन इट कम्स टू पॉलिटिक्स. और ऑर्गेनिक ग्रोथ से मेरी मुराद ये है कि अभी सिटी काउंसिल में आए हैं, फिर काउंटी लेवल पे, फिर स्टेट लेवल पे, फिर नेशनल या कांग्रेशनल लेवल पे. तो आहिस्ता आहिस्ता एक चीज़ सिलसिला चल रहा है और एक अच्छा और पॉजिटिव सिलसिला चल रहा है. मोर पीपल आर कमिंग इनटू पॉलिटिक्स, मोर पीपल आर कमिंग इनटू अदर फील्ड्स. जिस तरह लॉ एनफोर्समेंट है, FBI है, CIA है, फायर फाइटिंग है, US आर्मी, नेवी, इस तरह करके. और हमारी जो जनरेशन जो नेक्स्ट आ रही है, दे आर कमिंग इनटू दिस अदर एरियाज जो कि एक तरह से काइंड ऑफ अनटैप्ड रहते हैं. या जिस तरह आते हैं लोग कहते हैं कि अच्छा डॉक्टर बन जाए, लॉयर बन जाए, इंजीनियर बन जाए, बाकी जो शोबे हैं उनको ज़्यादा डिस्कवर नहीं किया जाता. तो अब आहिस्ता आहिस्ता इसको भी और नेक्स्ट जनरेशन जो इसमें जा रही है. बिल्कुल, थैंक यू अली साहब. आपने बहुत अच्छे तरीके से हमारे लोगों को बताया कि किस तरीके से जो है अमेरिकन पाकिस्तानी यहाँ आकर और अपने पैर जमाते हैं. अच्छा, अब मेरा थोड़ा सा क्वेश्चन ये है, मैं खुद भी कैलिफोर्निया लास्ट 2019 में ही आया था कि हमने एक चीज़ देखी कि अगर यहाँ अफगानिस्तान जो है, हालांकि बहुत ही जिसे हमसे भी उसका जो रहने सहने का अंदाज है वो बहुत नीचे है, लेकिन फिर भी वो जब अमेरिका में बात करते हैं तो उनके कम्युनिटी सेंटर्स नज़र आते हैं हमें और बहुत सारी चीज़ें नज़र आती हैं. फिर इसी तरह दूसरे हमने कई ऐसे थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ को देखा. लेकिन अगर मैं कैलिफोर्निया आऊँ और मुझे पाकिस्तानियों से मिलना है तो हमने देखा जैसे शिकागो में कोई एक गली है या ह्यूस्टन में एक बहुत बड़ा इलाका है, बल्कि शिकागो में भी एक बहुत बड़ा इलाका है, न्यूयॉर्क में बहुत बड़ा एक इलाका है कि आप चले जाएं. कैलिफोर्निया में एक तो बहुत बड़ा है कैलिफोर्निया. आप क्या समझते हैं कि वहाँ पर अगर कोई पाकिस्तान, वैसे तो दुनिया बहुत छोटी हो गई है, मतलब आप इंटरनेट पर सिर्फ हलाल फूड लिखें तो आपको बहुत सारी चीज़ें नज़र आ जाएंगी, या पाकिस्तानी फूड लिखें तो, लेकिन कम्युनिटी लेवल पे आप क्या समझते हैं कि अमेरिकन पाकिस्तानियों ने कोई ऐसी कम्युनिटी अभी तक वहाँ पर जनरेट की है, बनाई है कि कोई गैर कैलिफोर्नियन कह लें कि अगर आए वहाँ पर
اور اس کو فوراً پتہ چل جائے کہ مجھے یہاں جانا ہے اگر مجھے پاکستانیوں سے ملنا ہے یا کوئی ایسا کمیونٹی سینٹر. کیونکہ ہم نے دیکھا کہ ورجینیا میں ہوں تو یہاں پر بھی کوئی ایسا ہم نے بڑا سسٹم نہیں بنایا. اب ترکی کا دیکھ لیں, ترکی نے بہت ساری جگہوں پر ایسی چیزیں بنائی ہیں کہ آپ کو فوراً پتہ چل جائے گا. آپ ان کی مسجد میں جا کے نماز پڑھ سکتے ہیں, آپ ان گیٹ ٹوگیدر کر سکتے ہیں. انڈینس کا ایک بہت اسٹرانگ یہاں پر جو ہے کمیونٹی بیس ہے. ایون بنگلہ دیشیوں کی میں نے دیکھا کہ آئی ایم سو سرپرائز کہ وہ بہت سارے ملکوں میں, ایون اگر آپ نیو یارک بھی چلے جائیں تو ان کا ایک بہت اسٹرانگ کمیونٹی بیس ہے, چینل کہہ لیں کہ ایک ہے. پاکستانیوں کو کیا دیکھتے ہیں آپ کے واقعی ابھی کام کرنے کی اور ضرورت ہے یا ہم نے ایسے ہی رہنا ہے؟ جی آصف صاحب, پہلی بات تو کیلیفورنیا کے اعتبار سے جو آپ کا ہے, کیلیفورنیا از دی 5th لارجسٹ اکانومی آف دا ورلڈ. اس حساب سے کہ اگر یونائٹڈ اسٹیٹس نمبر 1 ہے, نمبر 2 چائنا ہے, تو اس اعتبار سے اگر ہم دیکھیں کیلیفورنیا بائی اٹ سیلف از دا 5th لارجسٹ اکانومی آف دا ورلڈ آن اٹس اون. اور یہ کہ اس میں اٹس سو ڈائیورس, ہر طرح کی جو ہے ایتھنیسٹی موجود ہے, چاہے پاکستانی ہے, چاہے فلپینو ہے, چاہے انڈونیشین ہے, چاہے چائنیز ہے. all these ethnicities are present in this. California is known as a melting pot when it comes to diversity. پھر اگر ہم اس کو کیلیفورنیا کا تھوڑا سا نیرو ڈاؤن کریں تو جو there are several counties, 55 counties ہیں, اور کاؤنٹیز میں لاس اینجلس کاؤنٹی جو ہے جس سے میرا تعلق ہے, اور اس لاس اینجلس کاؤنٹی میں 88 سٹیز یا ٹاؤنز ہیں جس میں لاس اینجلس بھی شامل ہوتا ہے بائی اٹ سیلف, اور آرٹیجیا بھی شامل ہے. تو 88 سٹیز ملا کے ایک پوری کاؤنٹی بنتی ہے ہماری. تو اس کاؤنٹی میں اگین یہ ایک ون آف دا موسٹ ڈائیورس کاؤنٹیز ان کیلیفورنیا. اگر کیلیفورنیا کو دیکھیں تو کیلیفورنیا از ون آف دا موسٹ ڈائیورس اسٹیٹ, اور ایل اے کاؤنٹی از ون آف دا موسٹ ڈائیورس کاؤنٹیز ان کیلیفورنیا. تو آپ اس اعتبار سے دیکھیں کہ اس میں بے شمار ایتھنیسٹیز ہیں, چاہے افغانستان ہے, چاہے پاکستان ہے, چاہے انڈیا ہے, یا نیپالیز ہیں, یا ساؤتھ ایشینز میں بنگلہ دیشیز ہیں, ایون سری لنکنز ہیں. سو اسی طرح بے شمار ادر ایتھنیسٹیز آر پریزنٹ as well. اور جہاں تک تعلق ہے کسی طرح کا کمیونٹی سینٹر کا, جیسا آپ نے سوال کیا, there are several community centers for those ethnicities, whether it is Turkish, whether it is East Europeans, ان کے اپنے community centers ہیں. اسی طرح other ethnicities, they have come together. Vietnamese big community center ادھر آرٹیجیا کے بل کے پاس ہے, اسی طرح کمبوڈینس کا ہے. سو کمیونٹی سینٹرز جو ہیں وہ بالکل بنتے ہیں, ایوالو ہوتے ہیں اور بنتے رہتے ہیں, جس طرح میں نے آپ سے گزارش کی پہلے بھی, آرگینک گروتھ کے تحت, جس طرح کمیونٹی دیٹ کمز ٹوگیدر. جو لاس اینجلس میں ڈائنامکس ہیں وہ یہ ہے کہ, اور خاص طور پہ پاکستانی کمیونٹی کے اعتبار سے, لاس اینجلس از سو بگ, اور جو کمیونٹی ہے اٹ از سو وائڈلی اسپریڈ. بہت دور دور لاس اینجلس کی ایک جگہ سے جاتے ہیں دوسری جگہ تک جاتے ہوئے, نارتھ ٹو ساؤتھ اٹ ٹیکس اباؤٹ گڈ 2.5 hours. اسی طرح ایسٹ سے ویسٹ جاتے ہوئے 3 hours لگ جاتے ہیں. تو لیکن یہ کہ ایک طرح سے کمیونٹی جو ہے وہ بالکل ہے پاکستانی امریکنس کی بھی, اور اچھی ہے. اسی طرح ناردرن کیلیفورنیا میں بھی پاکستانی امریکنس کی کمیونٹی ہے, اور اچھی کمیونٹی ہے, اور سینٹرز بھی ہیں جہاں پہ لوگ جا کے اپنے ایونٹس کر سکتے ہیں اور فنکشنز کر سکتے ہیں. اور بلکہ آرٹیجیا کے تھوڑے سے اس طرح کے بھی ڈائنامکس ہیں کہ آرٹیجیا اٹ سیلف جو ہے وہ ایک بہت ڈائیورس ٹاؤن ہے. اس میں ایسٹ یورپینس ہیں, ویسٹ یورپینس ہیں, افریکنس ہیں, برازیلینس ہیں, لیٹن امیریکنس ہیں, پورچوگیز کا بہت بڑا سینٹر ہے یہاں پہ. ایون جو ایک چھوٹی سی اسٹرپ ہے آرٹیجیا میں, اس میں دیسی جو ہیں وہ ڈائنامکس ہیں, اور اس کو جس طرح آپ نے دیوان اسٹریٹ کا ذکر کیا, اسی طرح وہی ایک پائنیئر بولیوارڈ ایک اسٹریٹ ہے جس پہ بالکل انڈین اسٹورس ہیں, پاکستانی اسٹورس ہیں,
Bangladeshi stores हैं, Nepali stores हैं. We have those stores on that. और उसे दीवान स्ट्रीट या कुछ हिलक्रॉफ्ट जैसे है ह्यूस्टन में है या एडिसन है न्यू जर्सी में, जी तो इस तरह करके उसके डायनामिक्स भी हैं, और बल्कि वो आर्टिशा में ही ये चीज़ मौजूद है जी. अच्छा, मैं भी कैलिफोर्निया, जब पाम स्प्रिंग हम जाते थे अक्सर खेलने के लिए हॉकी टूर्नामेंट, दुनिया का सबसे बड़ा टूर्नामेंट फील्ड हॉकी का होता था पाम स्प्रिंग में, जिसमें तकरीबन 350 टीमें आती थी, ऑल ओवर द वर्ल्ड प्लेयर्स आते थे उसमें. तो वहाँ पे हमने देखा कि मतलब एक खूबसूरती है, जब आप ड्राइविंग करें तो आपको पता है, मज़ा आता है ड्राइविंग करते हुए. और लेकिन जिन्होंने शायद कैलिफोर्निया नहीं देखा और सिर्फ वाशिंगटन, वर्जीनिया या शिकागो या मैंने जब देखना शुरू किया कैलिफोर्निया को, तो वो डिफरेंट है अगर मेरे हिसाब से, अगर आप इस तरफ से अगर आप इधर रहते हैं तो. लेकिन मैं वहाँ पे जब भी गया मैंने यही देखा कि मतलब मुझे कोई एकदम चीज़ें नज़र नहीं आई कि जी चीज़ें से मुराद है कि कोई पाकिस्तानी, या आपकी खुशनसीबी है और यही वजह है आज हमारे और आपसे बात करने का कि आप जिस जगह रहते हैं वहाँ पे सिर्फ पाकिस्तानी ही नहीं बल्कि दर्जनों दूसरे मुल्कों के लोग एक साथ रहते हैं, एक साथ पलते बढ़ते एजुकेशन लेते हैं. तो ये भी एक बहुत बड़ी अच्छी बात है कि आपको डिफरेंट ममालिक के लोगों के साथ कोऑर्डिनेट करने का, रहने का इत्तेफाक होता है और तालीम हासिल करते हैं. प्रोफेशनलिज्म कैलिफोर्निया में बहुत ज़्यादा है, और पाकिस्तानी, अमेरिकन पाकिस्तानी जो है आपको वहाँ पर एक प्रोफेशनल जॉब करते हुए नज़र आएंगे. हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि जो पाकिस्तानी, अमेरिकन पाकिस्तानी हैं, उनकी क्या प्रोफेशनल जॉब्स, लोग ज़्यादातर आईटी से रिलेटेड हैं या दूसरी जॉबें करते हैं. मैं चाहूँगा थोड़ा सा इसको डिस्क्राइब करें. जी ज़रूर, बहुत अच्छा सवाल है. और कैलिफोर्निया, जिस तरह मैंने आपसे पहले भी कहा कि बहुत डाइवर्स स्टेट है, और इसी तरह डाइवर्सिटी में एथनिसिटी भी डाइवर्सिटी है, और बाकी चीज़ें भी उसमें बहुत डाइवर्स हैं. और स्पेशली नॉर्दर्न कैलिफोर्निया जो है वो इज़ नोन फॉर सिलिकॉन वैली. और ये कि पाकिस्तानी एतबार से, और देयर आर सो मेनी अदर ऑर्गेनाइजेशन जो कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के एतबार से काफ़ी हैं, एक्टिव हैं, जिसमें एक है ऑर्गेनाइजेशन कॉल्ड ओपन, जो कि पाकिस्तानी जो है ख़ास तौर पे जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के कुछ लोग हैं जो कि उसको रन करते हैं, और बहुत अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है. इसी तरह अनदर ऑर्गेनाइजेशन कॉल्ड टाई, TIE, जिसमें साउथ एशियंस हैं, जिसमें इंडियंस हैं, पाकिस्तानीज हैं, बांग्लादेशीज हैं, श्रीलंकन्स हैं, नेपालीज हैं, और वो उसमें बड़ी अच्छी ऑर्गेनाइजेशन. उनके चैप्टर्स ऑल ओवर नॉट ओनली कैलिफोर्निया बल्कि ऑल ओवर साउथ एशिया भी हैं. और ये कि ये एक बड़ा प्रोग्रेसिव किस्म की ऑर्गेनाइजेशन है. इसी तरह पूरे कैलिफोर्निया में वेल डाइवर्स्ड प्रोफेशंस आर देयर, जिसमें फार्मिंग भी है. फार्मिंग, कैलिफोर्निया इज नोन फॉर इट्स फार्मिंग, और फार्मिंग में so many things are engaged and involved into farming. अच्छा, इसमें पाकिस्तानी फार्मर्स भी हैं वहाँ पर? जी बिल्कुल बिल्कुल हैं, पाकिस्तानी फार्मर्स भी हैं, और ख़ास तौर पे सिख फार्मर्स जो हैं वो बहुत हैं. अच्छा. और ये कि माइग्रेशन ऑफ सिख और पंजाबीज वेदर पाकिस्तान या इंडिया, पहले तो नहीं था 1947 से पहले डिवीजन, तो वो फार्मिंग के एतबार से माइग्रेशन होती रही पंजाब से ख़ास तौर पे, और सेंट्रल कैलिफोर्निया में हुई है. और एक ऐसी जगह है जहाँ पे पंजाबी बोली जाती है एक तरह से सेंट्रल कैलिफोर्निया में, और लोग उसको समझते हैं और बोलते भी हैं पंजाबी को. तो ये कि अगेन मैसेज या थोड़ा सा इंफॉर्मेशन देने का मकसद ये है कि कैलिफोर्निया एक ऐसी डाइवर्स स्टेट है कि उसमें अगर पंजाबी भी बोली जाती है कहीं पे ऐसे कि बस, लेकिन मोस्टली यहाँ पे सेकंड लैंग्वेज जो है वो स्पेनिश है, क्योंकि इट इज़ क्लोज टू मैक्सिकन बॉर्डर, और यहाँ से काफ़ी लातिनोज जो हैं वो आए और सेटल हुए और हो भी रहे. अच्छा, थैंक यू आपका बताने का. आज के प्रोग्राम में मेरा ख्याल है नए देखने वालों को जो है ज़रूर मालूमात मिली होगी, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं. मैंने जब घूमना शुरू किया हॉकी के हवाले से
तकरीबन 30-35 स्टेट्स देखी, तो हर स्टेट का एक अपना मज़ा था घूमने का, देखने का, पहचानने का, म्यूजियम, दूसरी बहुत सारी चीज़ें। तो लेकिन कई लोग ऐसे भी होते हैं जो कि पूरी अपनी ज़िंदगी में शायद 2 या 3 स्टेट देख पाते हैं, और इवन मैंने कई अमेरिकन्स को देखा है बाज़ दफ़ा कि वो अपनी स्टेट से बाहर नहीं गए हुए होते हैं अपनी पूरी लाइफ में। तो ये एक सिस्टम है यहाँ का। और मैं चाहूँगा कि अब हम आपकी सियासत की तरफ थोड़ा-सा आएँ कि जब आप ने जो है सियासत शुरू की, तो अमेरिका में कैलिफोर्निया में जब पॉलिटिशियंस जो है उसके लिए सबसे जो सेंसिटिव इश्यूज होते हैं पब्लिक से कनेक्ट करने के, वो क्या हो सकते हैं? जो इश्यूज हैं वो हर लेवल पे डिफरेंट होते हैं. अगर हम कंग्रेशनल लेवल पे देखें तो वो डिफरेंट होगा, या अगर स्टेट लेवल पे देखें वो डिफरेंट होगा, या अगर आप काउंटी लेवल पे देखें तो हर एक जो है कैंडिडेट वो अपने इश्यूज जो है वो डिस्क्राइब करता है, और सिटी काउंसिल लेवल पे देखें तो वो डिफरेंट होगा. लेकिन एक अंडरलाइंग जो इशू या चीज़ होती है वो हमेशा कनेक्टिविटी विद द कम्युनिटी रहती है, चाहे वो कंग्रेशनल है, एक बड़ी डिस्ट्रिक्ट है, या स्टेट है उससे छोटी डिस्ट्रिक्ट है, या असेंबली है उससे छोटी डिस्ट्रिक्ट है, या काउंटी है उससे छोटी डिस्ट्रिक्ट है, या सिटी काउंसिल है अपने सिटी या टाउन के. लेकिन एक कनेक्टिविटी विद द कम्युनिटी, और उनको कम्युनिटी को सर्व करना जो है वो हमेशा एक चीज़, इट इज़ फोर फ्रंट ऑफ एनीवन एंड एवरीवन, कि किस तरह हम कम्युनिटी को सर्व कर सकते हैं, उनके इश्यूज को देख के उनको सॉल्व किस तरह कर सकते हैं, या उसको कैसे हम आगे लेके चल सकते हैं. और उसी एतबार से जो आपका सवाल है, तो सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ जो मैंने देखी वो अपने सियासत के शुरू में, वो यही थी कि नॉट कि भाई मैं कहाँ से आया हूँ, या मैं क्या मेरी रंगत है, या क्या है, ये कि सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जो इश्यूज हैं वो आर्टिजा के वो किस तरह एड्रेस किए जा सकते कम्युनिटी लेवल पे. तो ये चीज़ जो थी वही मैं लेके आगे चला, और उन्हीं के एतबार से जो इलेक्टेबिलिटी जो होती है वो यही होती है कि लोग अगर देखते हैं कि जी अगर ये हमारे इश्यूज सॉल्व कर सकते हैं, या हमारे इश्यूज को जो है वो ही और शी कैन रियली एड्रेस दोज इश्यूज, तो फिर ही लोग जो है वो वोट डालेंगे और वो निकलेंगे, आपको सपोर्ट करेंगे, और सो ऑन एंड सो फोर्थ. तो इश्यूज बेस्ड, कम्युनिटी बेस्ड जो है वो मैं समझता है इट्स इम्पोर्टेंट वे टू रियली बी पार्ट ऑफ दिस पॉलिटिक्स, चाहे कहीं भी हो. मैं चाहूँगा कि हमारे नाज़रीन को, क्योंकि मैं आपका जब बायो देख रहा था, आपकी कामयाबियाँ देख रहा था, उसमें तो मतलब और फिर मैंने आपने नीचे देखा कि टिकर्स भी काफ़ी थे, तो ये इतनी सारी चीज़ें कैसे कर लेते हैं आप? और मैं चाहूँगा कि थोड़ा-सा अपने बारे में ये बताएँ कि आपने किस अरसे में किस सियासी या पॉलिटिकली उसमें सिस्टम में काम किया, और अभी लेटेस्ट क्या काम कर रहे हैं, और थोड़ा-सा मुझे ये भी आखिर में बता दीजिएगा कि मेयर जो है लॉ एनफोर्समेंट कह लें या उर्दू में कह लें कानून की बालादस्ती, वो भी मेयर के कंट्रोल में ही होती है या उसका डिपार्टमेंट कुछ और होता है? जी ज़रूर. थैंक यू फॉर दैट क्वेश्चन. बिल्कुल जी. तो इस तरह के सेवरल बिसाइड्स इलेक्टेड ऑन द सिटी काउंसिल, मैं उसके अलावा कई और बोर्ड्स पे और कमेटीज़ पे भी रिप्रेजेंट करता हूँ. एक जो सबसे बड़ा हमारा है सिलसिला, वो ये कि कैलिफोर्निया के 482 सिटीज़ या टाउन्स या विलेजेस हैं पूरे कैलिफोर्निया में. तो हमारी एक एसोसिएशन है, उसको कहते हैं लीग ऑफ कैलिफोर्निया सिटीज़ एसोसिएशन, और उस एसोसिएशन पे मैं वाइस प्रेसिडेंट हूँ और नेक्स्ट इन लाइन टू बी द प्रेसिडेंट. तो ये एक ऐसी एसोसिएशन जो कि पूरे कैलिफोर्निया सिटीज़ को रिप्रेजेंट करती है. ये एक अच्छी इस हिसाब से ऑर्गेनाइजेशन है कि अगेन हम जो इश्यूज़ की बात कर रहे थे, ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसपे हम सिटीज़ के जो इश्यूज़ हैं वो सारे लेके और एक वन वॉइस के हिसाब से कैलिफोर्निया में बात कर सकते हैं, गवर्नर से बात कर सकते हैं, स्टेट लेजिस्लेचर से, असेंबली लेजिस्लेचर से बात कर सकते हैं कि जी ये इश्यूज है. सो वो एक प्लेटफॉर्म है जिसको हम उस पर हम अपनी वॉइस जो है वो आगे लेके जा सकते हैं.
سو یہ ہمارا اس میں میں ہوں ایز اے وائس پریزیڈنٹ. پھر اس کے علاوہ ایک کاؤنٹی لیول پہ ہے کیلیفورنیا کانٹریکٹ سٹیز ایسوسیشن, وہ کاؤنٹی لیول پہ اس کے 89 سٹیز ہیں. تو اس میں بھی میں جو ہوں سیکرٹری ہوں اور ٹریشرر ہوں. تو اگین وہ بھی ایک طرح سے وائس ہے ٹو برنگ the cities not only together but also have a voice for all these cities. تو وہ بھی ایک آرگنائزیشن ہے. پھر ہماری میٹرو لائن ہے, اس میں میں ہوں وائس چیئر. وہ بھی ایک آرگنائزیشن جو کہ آرٹیجیا سے ٹرین اسٹیشن شروع ہوگا لاس اینجلس کے ڈاؤن ٹاؤن تک جائے گا. تو اس میں بھی میری پارٹیسپیشن ہے. تو اسی طرح میری ادر پارٹیسپیشن جو ڈیموکریٹک پارٹی میں ہے, ڈیموکریٹک پارٹی میں لوکل ہے, کاؤنٹی لیول پہ ہے, اسٹیٹ لیول پہ ہے, نیشنل لیول پہ ہے. تو آپ نے پوچھا کہ کس طرح سے, بس یہ پرائرٹائزنگ آف ٹائم ہے کہ یہ ساری چیزوں کے لیے جو ہے ٹائم تھوڑا سا نکالنا پڑتا ہے, ان کو پرائرٹائز کرنا پڑتا ہے اور ان کو دینا پڑتا ہے کہ کس طرح سے یہ ہر چیز میں تھوڑی سی شمولیت جو اختیار کرنے کے حساب سے. اچھا, میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ لا انفورسمنٹ کے حوالے سے آپ کا جی سوری, لا انفورسمنٹ اس طرح کہ ہر جو ہے کاؤنٹی یا ہر سٹی یا ہر ٹاؤن ورکس ڈفرینٹلی. تو لاس اینجلس کاؤنٹی میں جو ہے وہ شریف جو ہے وہ بیسکلی وہ سروس کرتا ہے سٹیز کو. شریف جو وہ اس طرح ہے کہ ایک آرگنائزیشن ہے جو کہ جس طرح میں نے آپ سے گزارش کی 88 سٹیز ہیں لاس اینجلس کاؤنٹی میں. تو شریف جو ہے وہ سرو کرتا ہے آرٹیجیا کو, شریف سرو کرتا ہے ادر 35 سٹیز کو, جس میں شریف جو ہے وہ بیسکلی ہم سے کانٹریکٹ آؤٹ کرتے ہیں لا انفورسمنٹ. اور شریف جو ہے وہ لا انفورسمنٹ جو ہے وہ سٹی آف آرٹیجیا اینڈ مینی ادر سٹیز کو سرو کرتا ہے, ایز ویل ایز کالجز, کمیونٹیز, ہاسپٹلس اینڈ ادر ایریاز میں سرو کرتا ہے. So city council جو ہے they report to the city council, اور that is how the dynamics work with the law enforcement and sheriff. کچھ ایسے سٹیز ہیں جس طرح بڑا سٹی ہے لاس اینجلس, ان کی اپنی پولیس ہے, ان کی اپنی پولیس ڈپارٹمنٹ ہے, اور وہ پھر رپورٹ کرتے ہیں میئر یا سٹی کاؤنسل ممبرس کو. تو اس طرح کر کے تھوڑے سے ڈائنامکس ڈفرینٹ ہیں ہمارے حساب سے, اور کچھ ایسے سٹیز ہیں جو کہ انڈیپینڈنٹلی اپنی پولیس ڈپارٹمنٹ کو رن کرتے ہیں. سو ہمارے لیے جو ہے وہ شریف ڈپارٹمنٹ ہے, اور شریف ڈپارٹمنٹ جو ہے سیکنڈ لارجسٹ شریف ڈپارٹمنٹ ہے ان دا کنٹری. جی بالکل. اور میں آپ کو بتاتے چلوں کہ ابھی آپ نے شاید دیکھا ہوگا, خبروں میں بھی آیا ہوگا کہ شریف ڈپارٹمنٹ میں بھی ایک پاکستانی جو ہیں انہوں نے کافی کامیابی حاصل کی, اور وہ وہاں پر میرے خیال ہے ینگسٹ شریف میں دیکھ رہا تھا ABC نیوز میں, وہ بھی ہمارے ساتھ انشاءاللہ پروگرام میں ہوں گے. تو ہر جگہ پاکستانی جو ہیں انہوں نے مورکا مارا ہوا ہے, اور میں سمجھتا ہوں یہ صرف اس کی وجہ جو ہے نا وہ لگن ہے. اگر آپ اس ملک سے میں رہتے ہیں اور اس میں آپ کی لگن ہے, اور آپ چاہتے ہیں کہ اپنے شہر میں, اپنی کاؤنٹی میں, اپنی اسٹیٹ کو میں جو ہے کامیابی کے جھنڈے گاڑیں, تو اس کی واحد وجہ ہے لگن. میں بس آخری ایک چھوٹا سا کمنٹ سے چاہوں گا آپ سے کہ یہ لگن پاکستان کے اندر رہنے والے پاکستانیوں کی کیوں نہیں ہوتی کہ وہ جس شہر میں رہیں اس شہر کو او کریں. یہ کیا چکر ہے کہ ہم رہتے تو لاہور میں لیکن فکر پنڈی کی ہوتی ہے یا اسلام آباد کی ہوتی ہے؟ جی, سب سے پہلی بات تو یہ دیکھیے کہ جو I would say کہ ہم یہاں پہ ہیں تو we are Americans, اور یہ کہ ہم نے یہ چوز کیا کہ to be here in this country. بالکل. اور ٹھیک ہے جی, تو یہاں پہ ہی آگے ہمارے جو بچے ہیں وہ بڑے ہوں گے, اور they will live here and be part of this country, society. لیکن جو ہمارا کلچر ہے اس کو ہم obviously ساتھ لے کے چلتے ہیں. جس طرح آپ نے ابھی پہلے بھی کہا کہ جی ہمارے کمیونٹی سینٹرز ہوں, تو وہ کمیونٹی سینٹرز جو ہوتے ہیں they are the real forums جس میں اپنا کلچر جو آگے لے کے چلا جاتا ہے, چاہے کوئی بھی ایتھنیسٹی ہو, چاہے فلپینو ہو یا پاکستانی ہو یا کوئی بھی ایتھنیسٹی ہو, پورچوگیز. جس طرح ہمارا بڑا اچھا پورچوگیز ایک ہال ہے آرٹیجیا میں, تو ان کی کلچرل ایونٹس ہوتے رہتے ہیں. اسی طرح پاکستانی جو ایونٹس ہیں وہ پاکستانی کلچرل ایونٹس میں ہوتے رہتے ہیں, اور اسی طرح جو ہماری نیکسٹ جنریشن ہے وہ ان ایونٹس میں جاتی ہے, سمجھتی ہے, اور
اس کو لے کے آگے چلتی ہے. تو اسی طرح جو ہمارے آگے بچے وہ یہیں پہ بڑھیں گے پلیں گے اور انہیں کو جو ہے انہیں چاہے پالیٹکس ہے یا کوئی بھی شعبہ ہے انہیں وہ آگے آئیں گے اسی اعتبار سے اور اس اعتبار سے اور اسی کو آگے لے کے چلیں گے. تو جو آپ کا سوال ہے کہ ہم جو ہیں کس طرح ہم اپنے آپ کو ہمیں اپنے آپ کو کنفائن نہیں کرنا چاہیے کسی طرح بھی کہ ہم صرف we should look at it as this country as we embrace this country because جس طرح میں نے آپ سے بلکہ پہلے بھی کہا کہ مجھے جو موٹیویشن تھی آرٹیجیا میں آ کے کہ to give back to آرٹیجیا اور that is what inspired me, that is what motivated me. اور مجھے اس وقت یہ تھا کہ آرٹیجیا ایک اس طرح کے فائنینشیل ٹرمول میں تھا تو I embraced that as my city, as my country, as an American, and I wanted to give back. اور اسی موٹیویشن کے تحت میں نے جو ہے وہ سٹی کاؤنسل کا الیکشن لڑا اور with that warm heart of course people voted for me and they saw this کہ جی یہ ایشوز بیس پہ الیکشن لڑے اور پھر پہلی دفعہ جو ہے کہ انہوں نے they supported and voted. اور انٹرسٹنگلی بہت ہی کم پاکستانی امریکنز رہتے ہیں میرے سٹی میں. جو سٹی کا بیسکلی ایک جسے کہتے ہیں مرکب ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پہ پورچوگیز امریکن زیادہ ہیں, لاطینو امریکنز جو ہیں وہ زیادہ ہیں, ایشینز میں فلپینوز ہیں, چائنیز ہیں, ویتنامیز ہیں, پھر اس کے علاوہ ایجپشنز ہیں, ڈچ ہیں اور بے شمار ادر ایتھنیسٹیز ہیں اور پاکستانیز بہت کم ہیں, اسی طرح انڈینس ہیں یہاں پہ اور اس ویل ایز نیپالیز ہیں. تو کہنے کا مقصد ہے کہ جب when you put your issues out there to help people genuinely, people see that genuineness and sincerity and they would vote for you. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ بس ارادہ کر لیں, اگر آپ نے خدمت کرنی ہے تو سب کچھ ہوتا چلا جائے گا. تھینک یو سو مچ علی سجاد تاج صاحب آپ کا کہ آپ ہمارے اس شو میں آئے اور ایک ایز اے پازیٹیو امریکن پاکستانی جو ہیں آپ نے اپنے آپ کو اپنے شہر میں اپنی کاؤنٹی میں منوایا. بہت بڑی بات ہے, ہمیں ایسے لوگ ضرور چاہیے کیونکہ اس کمیونٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں آپ کو دیکھ کے لوگ امریکن پاکستانی پھر آگے جو ہے ڈیسیجن لیتے ہیں. آپ نے دیکھا 11 ستمبر کے بعد پولیٹیشینز اتنے نہیں تھے, پہلے تھے. 11 ستمبر کے بعد جو ہے جب لوگوں کو لگا کہ بھائی آپ نے اس سسٹم میں رہتے ہیں تو آپ کو اس سسٹم کا حصہ بھی بننا پڑے گا. اگر آپ اس سسٹم کا حصہ نہیں بنیں گے تو آپ ایک کسی کونے میں پڑی ہوئی بس چیز ہی کہلائیں گے. لیکن ہم نے دیکھا کہ مختلف شہروں میں, مختلف کاؤنٹیز میں, اسکول بورڈ میں, اسٹیٹ کے سطح پر پاکستانی جو ہیں ایک دم ابھر کر آئے. اور آج آپ مسلمانوں کو بھی دیکھ لیں کہ مسلمانوں کی بھی ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ پالیٹکس میں موجود ہے, اور موجود ہی نہیں ہے بلکہ انہوں نے اپنے آپ کو منوایا بھی ہے. تو ایز اے کمیونٹی امریکہ کی خوبصورتی یہی ہے کہ یہاں پہ مختلف کمیونٹیز ایک گلدستے کی شکل میں رہتی ہیں اور قانون جو ہے وہ سب کو برابر کی طرح ٹریٹ کرتا ہے. میں چاہوں گا کہ جاتے جاتے کوئی میسج ہمارے یوتھ کو دینا چاہیں آپ. جی, آپ نے بڑی اچھی باتیں کی اور بڑی خوبصورت باتیں کی اور بڑا اچھا لگا. تو یہ میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ یوتھ کو اور اپنے شعبے کے اعتبار سے obviously ہر طرح سے ہر شعبے میں یوتھ میں کو جانا چاہیے اور دیکھنا چاہیے اور ایکسپلور کرنا چاہیے. لیکن اپنے شعبے پالیٹکس کے اعتبار سے میں یہ ضرور کہوں گا کہ پارٹیسپیشن کریں اپنی لوکل سٹی کاؤنسل جو لیول ہے اس پہ, اور اس کی پارٹیسپیشن میں اپنی سٹی کاؤنسل کی جو ہے میٹنگز وہ اٹینڈ کریں, اپنے سٹی کاؤنسل ممبرس کے ساتھ کام کریں, ان کی کیمپین میں شمولیت اختیار کریں, اس میں یہ کہ کاؤنٹی میں کام کریں, اس میں ان کی جو سٹی کاؤنسل اور کاؤنٹی لیول کی جو پالیٹکس ہیں یا ان کی کیمپینز ہیں خاص طور پہ اس میں شمولیت اختیار کریں. کیمپینز بہت ایزیلی والنٹیئر ہو سکتے ہیں. جب بھی کیمپینز ہوتی ہیں تو ہر ایک کو کوئی نہ کوئی والنٹیئر چاہیے ہوتا ہے, تو اس اعتبار سے ایک بڑی کلوز کنیکشن ہو سکتا ہے جب اگر کوئی والنٹیئر کرے گا کینڈیڈیٹس کے ساتھ, اور بڑا اچھا موقع ملتا ہے لرن کرنے کا, اور ایک مینٹرشپ پرووائڈ ہو سکتی ہے جو کینڈیڈیٹ یا ایک کیمپین جو بھی کیمپین کا جو فرد ہے اس کے ساتھ.
تو ایک مینٹرشپ جو ہے وہ ضروری ہے. تو میں خاص طور پہ اپنے یوتھ سے کہوں گا کہ فائنڈ اے مینٹور who can help you accelerate in your line of work, چاہے وہ پالیٹکس ہے یا کوئی بھی ہے, کوئی بھی شعبہ ہے. لیکن پالیٹکس کے اعتبار سے میں یہ ضرور کہوں گا کہ اپنے لوکل سٹی کاؤنسل میں جا کے اپنے جو بھی کینڈیڈیٹ ہے, جو بھی ریس ہے, جو بھی سلسلہ ہے, اس میں جا کے والنٹیئر ضرور کریں, چاہے ویکینڈ کے لیے والنٹیئر کریں یا کچھ ایسے بھی. چونکہ پینڈیمک اور ایسا چیزیں کھل رہی ہیں تو جو کیمپینز ہیں وہ بھی شروع ہو جائیں گی. تو میرا میسج یہ ہوگا ٹو فائنڈ a city council campaign and do volunteer in that and find a mentor. That would be my message to the youth especially کہ اس کو اپنے ذہن میں ضرور کیجیے. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ. ناظرین, اسی طرح کے سافٹ امیجز ہم آپ سے ملواتے رہیں گے. آپ نے دیکھا کہ کوئی بھی چیز جو ہے وہ پلیٹ میں رکھ کے نہیں مل جاتی, تھوڑی سی محنت کرنی پڑتی ہے. جب آپ اسٹارٹ کرتے ہیں محنت تو آپ کو جب اس کا صلہ ملنے لگتا ہے تو آپ کی محنت جو ہے بڑھتی جاتی ہے, اور پھر جو ہے علی سجاد تاج جیسے لوگ جو ہیں وہ پھر پیدا ہوتے ہیں. تو یہی ہے کہ جناب آپ محنت کیجئے اور اپنی محنت پر ٹرسٹ کیجئے, آپ دیکھیں گے کہ کامیابی آپ کے قدم چومے گی. تو عاصم صاحب, میں یہ سوری آپ کی بات نہیں کاٹنا چاہ رہا, میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں فار دس سیگمنٹ. آپ کا انویٹیشن کا بہت شکریہ, اور یہ کہ یہ بڑا زبردست پروگرام ہے اور اس میں سیورل کمیونٹی ممبرس کو آپ آؤٹ ریچ کرتے ہیں, اور آپ بھی ایک طرح سے ایک ایمبیسڈر ہیں. اور میں آپ کا اور جتنے بھی پاکستانی امریکنز ہیں جو بھی جہاں سے بھی آتا ہے, they become ambassadors of where they come from in this country and they represent, وہ represent کرتے ہیں وہاں سے جہاں سے بھی آتے ہیں, چاہے پاکستان سے ہے یا کوئی بھی ملک ہے. اور یہی ایک واحد کنٹری میں سمجھتا ہوں ہے کہ جی آپ یہاں پہ آتے ہیں تو آپ ایک یونائٹڈ اسٹیٹس سٹیزن بن جاتے ہیں ایک پروسیس کے تھرو جب آتے ہیں. بالکل. اور کچھ ایسے کنٹریز ہیں جہاں پہ آپ تو یہ بھی آپ کو ایک نہیں ملتی, ایک جسے کہتے ہیں ایک پریولیج نہیں ملتی. تو جب آپ یونائٹڈ اسٹیٹس سٹیزن بن جاتے ہیں تو آپ امریکن کہلاتے ہیں, اور امریکن کہلاتے ہیں تو آپ ایک اوتھ لیتے ہیں, اور وہ اوتھ ہوتا ہے کہ جی یو ول بی سرونگ دس کنٹری اور pledge the allegiance to this country. تو جب وہ when you take that oath, تو یہ کہ آپ کی obviously ایک اس کنٹری سے آپ کی وہ وقت محبت شروع ہوتی ہے. تو اس کا مطلب یہ کہ ٹھیک ہے آپ جہاں پہ پیدا ہوئے تھے وہ ایک مٹی ہے جس آپ کو اس سے بھی پیار ہے اور رہتا ہے, لیکن آگے آپ نے جو اپنی جنریشن یا اپنا فیوچر ہے وہ یہاں پہ ہے. تو اس حساب سے اس اعتبار سے یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ آگے ہم نے اپنا فیوچر, اپنی جنریشن, اپنے بچے آگے کس طرح اس کنٹری میں جو ہے وہ لے کے چلنا. لیکن اس بار سے جس طرح یہ شو ہے, اس شو میں سب سے بڑی آپ کی خدمات ہے یہ شو کرنے کی, اور اس کئی چیزوں کو آپ ہائی لائٹ کرتے ہیں, کئی لوگ آپ لے کے آتے ہیں اس شو میں, تو آپ کا بہت شکریہ ہے اس اعتبار سے. اور ہماری ایک بہن ہے ندا جمال ہے جنہوں نے آپ کا ریفرنس دیا کہ ٹو بی آن دس شو, سو میں ان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اسی طرح اور بے شمار جتنے میرے بہن بھائی ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. تھینک یو سو ویری مچ فار ہیونگ می آن دوز شو. تھینک یو سو مچ. تھینک یو جی. بالکل, یہاں پر یہی کمیونٹی ہے کہ ہم ایک دوسرے کو ریفرنسز سے ایک دوسرے کو پہچانیں اپنے آپ کو, اور دیکھیں کہ ہم اس گلدستے میں کہاں کہاں بکھرے ہوئے ہیں. تو ایکچولی ہیں تو ہم سب ایک ہی امریکن پاکستانی کہلاتے ہیں. اور وہی بات ایک دفعہ پھر کہوں گا کہ وہ سافٹ امیج ہیں جو امریکنز کو یا یہاں رہنے والوں کو یہ بتاتے ہیں کہ جی پاکستانی جو ہیں وہ اس ملک کی خدمت بھی کر رہے ہیں جہاں اور بہت ساری جو ہیں ملکوں کے لوگ کر رہے ہیں. تو ناظرین, پروگرام دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اگر آپ کو پروگرام پسند آیا ہے تو پھر آپ کمنٹس کریں, نہیں پسند آیا تب بھی کمنٹس کریں. اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں اور لوگوں کو, اور آپ جانتے ہیں اور پاکستانی سافٹ امیج کو, تو ہم سے کانٹیکٹ کریں, ہم ان کو ضرور اور لوگوں سے ملوائیں گے. تھینک یو ویری مچ. آپ کا بھی علی سجاد صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے پروگرام میں آئے اور اتنی اچھی اچھی باتیں کی. اور ناظرین, اگلے ہفتے پھر ملیں گے. خدا حافظ.
are watching Capital TV Washington, the best South Asian TV channel in North America. Washington Night Show with Asim Siddiqui.